الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بابا زي بلند صلى الله عليك يا سلم عليك يا حبيب الله لي خمسة أتري بها حر البابا الحاتمة المصطفى والمرضى وابناهما والفاطمة وہ پانچ جن سے کرتا ہوں میں ہر بابا کا خاتمہ وہ پانچ جن سے کرتا ہوں وہ پانچ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی وہ پانچ جن سے کرتا ہوں میں ہر بابا کا خاتمہ وہ مصطفیٰ وہ مرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ راستے صاف بتاتے ہے کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں ہے کہ آپ آتے ہیں اور چاند ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور ادب سے بیٹھو خدا گواہ ادب سے بیٹھو خدا گواہ وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں اور یہ نہ سوچو یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں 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 یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں بابا زی بلاد صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ یہ سب سے قبل سرکار اعلیٰ حضرت کے کلام سے میں آغاز کروں گا اس کلام میں جس ردیف کا انتخاب کیا نا ردیف میں فخر کیا جیسے بیٹا اپنے باپ پر اتراتا ہے نا اسی طرح اعلیٰ حضرت نے حضور کی ذات پر فخر کیا دیکھے وہ کیا خوب کہا میں کہنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ جتنے اعلیٰ حضرت کے سرکار ہیں نا اتنے آپ کے بھی ہیں نا ہے نا آپ کے بھی آپ کے نبی بھی ہے نا تو آپ بھی فخر کریں گے انشاءاللہ تعالی باآواز بلند سب سے اعلیٰ ہمارا نبی
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ردیف دیکھیں ردیف دیکھیں ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی آپ بھی کہیں ہمارا نبی ہمارا نبی سب سے اعلی سب سے نیند تو نہیں آ رہی نا آپ کو نہیں آ رہی نا نیند تو غلامی کا ثبوت دیں اور باوازی بلند اظہار کریں کہ کیا خبر کتنے تارے کھلے ہیں چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے ہیں چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے ہیں چھپ گئے پر الحمدللہ سبحان اللہ ہم دن رات حضور کی خیرات کھاتے ہیں نا الحمدللہ کہیں الحمدللہ ہم حضور کے در کا صدقہ کھاتے ہیں نا حضور کی آل کے در کا صدقہ کھاتے ہیں الحمدللہ اور ہم کھاتے بھی ہیں اور گاتے بھی ہیں اور اگلا جو شعر میں پڑھوں گا نا میں اکیلا نہیں پڑھوں گا کیونکہ میں اکیلا کھاتا نہیں سب کھاتے ہیں انشاءاللہ تعالی اور فخر سے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے فخر سے پڑھیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ